Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Mere islami aur dini bhaiyo aur behno, Allah taala ka fadl o karam hai, uska ihsan hai ki jisne hame iman aur sehat ke saath اپنی اس سرزمین پر زندہ رکھا ہے. اللہ تعالی ہم تمام کو ایمان اور عافیت کی دولت عطا فرمائے اور اللہ تعالی صحیح عقیدے پر ہمیں ثبات قدمی عطا فرمائے. سورہ بقرہ کی یہ آیتیں ہمارے ساتھ ہیں. آج کی اس درس میں آیت نمبر 45 سے 48 تک ہمارے ساتھ ہے, یعنی آیت نمبر 45 سے آیت نمبر 48 تک. سب سے پہلے ہم ان آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, واستعینوا بالصبر والصلاة وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. ترجمہ, واستعینوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. اور مدد طلب کرو تم صبر اور نماز کے ذریعے سے, اور بے شک وہ بھاری ہے مگر عاجزی کرنے والوں پر نہیں. الذين يظنون انهم ملاقو ربهم وانهم اليه راجعون, وہ جو یقین رکھتے ہیں اس بات کا کہ وہ ملنے والے ہیں اپنے رب سے اور یہ کہ وہ اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. أي بنو إسرائيل, یاد کرو تم میری نعمت, وہ جو انعام کی میں نے تم پر اور یہ کہ فضیلت دی میں نے تم کو جہانوں پر. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. اور ڈرو اس دن سے کہ نہیں فائدہ دے گی کوئی جان کسی جان کو اور کچھ اور نہ قبول کی جائے گی اس سے کوئی سفارش اور نہ لیا جائے گا اس سے کوئی بدلہ اور نہ وہ مدد ہی کیے جائیں گے. یہ تو تھا ان آیتوں کا ترجمہ. چلیے ہم ان آیتوں کی تفسیر سنتے ہیں. سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا ارشاد تھا, واستعینوا بالصبر والصلاة, اور مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز سے. اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا ہے کہ وہ تمام کاموں میں صبر کی تمام اقسام سے مدد لیں. صبر کی کیا قسمیں ہیں؟ نمبر ایک, صبر کی ایک قسم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اطاعت پر اپنے نفس کو پابند کرنا. صبر کی ایک دوسری قسم یہ ہے کہ اس کی نافرمانی سے اپنے آپ کو روکنا یہاں تک کہ اسے چھوڑ دے.
یعنی نافرمانی کو چھوڑ دے. صبر کی ایک تیسری قسم یہ ہے کہ اس کی تقدیر پر صبر کرنا اور اس پر ناراضی کا اظہار نہ کرنا. ہر معاملے میں صبر کے ذریعے سے بڑی مدد ملتی ہے. جو کوئی صبر کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے صبر کرنے کی توفیق سے نواز دیتا ہے. اسی طرح نماز ہے جو کہ ایمان کی میزان ہے اور فواحش و منکرات سے روکتی ہے. ہر معاملے میں نماز سے مدد لی جاتی ہے. وَإِنَّهَا یعنی نماز لَكَبِيرَةٌ بہت مشکل چیز ہے, بہت شاخ گزرتی ہے. إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ سوائے ڈرنے والوں کی. اس لیے کہ یہ نماز ان پر بہت آسان اور ہلکی ہے, کیونکہ خشوع خشیت الہی اور اللہ تعالیٰ کے ثواب کی امید ان کے لیے شرح صدر کے ساتھ نماز کے قیام کی موجب ہوتی ہے. یعنی ان کے اندر جب خشوع اور خشیت الہی آ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ سے ثواب کی امید آ جاتی ہے, ان کا سینہ ہدایت کے لیے کھول دیا جاتا ہے اور ان کے لیے یہ چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. نماز آسان ہو جاتی ہے کیونکہ وہ ثواب کی امید کرتے اور عذاب سے ڈرتے ہیں. اس کے برخلاف جو ثواب کی امید نہیں رکھتا اور عذاب سے نہیں ڈرتا, اس کے اندر کوئی ایسا داعیہ موجود نہیں ہوتا جو اسے نماز کی طرف بلائے. جب ایسا شخص نماز پڑھتا ہے تو نماز اس کے لیے سب سے بوجھل چیز ہوتی ہے. خشوع سے مراد ہے دل کا اللہ تعالیٰ کے آگے عاجزی کے ساتھ جھک جانا, اس کا اللہ تعالیٰ کے پاس پرسکون اور مطمئن ہونا اور اس کے سامنے ذلت اور عاجزی کے ساتھ اس کی ملاقات کی امید پر انکسار کا اظہار کرنا. اسی سے جڑی کچھ باتیں اور بھی ہمارے ساتھ ہیں, انشاءاللہ کل کے درس میں ہم سنیں گے. اللہ تعالی ہم جو بھی اچھی باتیں سنتے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.